बहुत सारे केसेस हैं, निकाब पहन के घर से बाहर निकली और निकाब खोल के बैग में डाला और दिन भर 5 घंटे गार्डन में गैर मुस्लिम लड़कों के साथ मस्तियां होती रही और जहां इश्क जोर पकड़ा तो अपना ईमान दीन धर्म सब गंवा करके उसी काफिर के साथ उसका मजहब कबूल करके उसके साथ चले गए। कितने दिन तक जवान रहोगी तुम? 10 साल के बाद चेहरा तेरा काला हो जाएगा। मुमकिन है कि वह तुझे छोड़ दे बीच चौराहे पे, तुझे निचोड़ के छोड़ दे। तुमने उससे इश्क के नाम पे मजहब छोड़ा, इश्क के नाम पे अपना लिबास उतारा और तुम्हें मालूम है कि आफ्ताब पूना वाला खूबसूरत लड़की से मोहब्बत किया था और जब शादी के बगैर लिविंग में रहने लगा उसके बदन को दरिंदे की तरह निचोड़ लिया। जब लड़की ने प्रेस बनाया कि शादी अब कर ले, अब वह शादी क्यों करेगा? शादी करने के बाद जो कुछ होता है वो तो उसके पूरे जिस्म को दरिंदे की तरह भेड़िए की तरह नोच लिया है। अब वह जान गया लिविंग में रहते रहते या कसीली है या जिद्दी है, अगर मैंने इससे निकाह किया सारी जिंदगी इसको झेलना पड़ेगा। अब उसे छुटकारा पाने का रास्ता वही है जिससे प्यार किया था, इश्क किया था, उसके 50 टुकड़े करके 50 जगहों पे बूटी बूटी को फेंक दिया। सारा हिंदुस्तान थर्रा गया। जिस लड़की से तुमने मोहब्बत की थी और उस लड़की को तुमने बूटी बूटी बनाकर 50 जगहों पे फेंक दिया ताकि कोई उसको पकड़ नहीं पाए। यही अंजाम हर उस लड़की का होगा जो लड़की माँ बाप की मर्जी के बगैर सिर्फ झूठी मोहब्बत के नाम पे खैरों के साथ भाग जाए, खैरों के साथ भाग जाए, खैरों के साथ चली जाए, उसका अंजाम वही होगा। तो कई लाख लड़कियां हैं जो दुबई में सिस्कियां ले रही है, जो गैर मुस्लिमों से मोहब्बत के नाम पे दुबई के झांसे में गई, वहां 2-4 महीने निचोड़ कर उसे तवाइफ के कोटे पे बेच के उसका मर्द भाग उसका यार भाग गया। ये अब घर आ नहीं सकती चूंकि खानदान वालों की निगाहों में वो मुजरिमा है, वो और कहीं जा नहीं सकती, कोई दूसरा शादी कर नहीं सकता चूंकि वह निचोड़ी हुई है। अब सारी जिंदगी तवाइफ के कोठे पर होटल में दूसरों का बिस्तर गर्म करने में गुजार देगी और जहां बूढ़ी होगी 40 साल से ऊपर होटल वाला भी उसे निकाल के फेंक देगा। अब क्या अंजाम होगा? दरगाहों पे बैठ के 2 वक्त की रोटी के लिए भीख मांगेगी। और तुम्हें मालूम है एक लड़का जिसने अल्लाह के नाम पे शादी किया, वहां कोई इश्क नहीं, मोहब्बत नहीं, वो मोहब्बत जिसको ऐफियत का नाम देते हैं, ये मोहब्बत नहीं ज़िनाकारी है, ये मोहब्बत नहीं बलात्कार है। जब जब बात करेगा मुंह का ज़िना, जब जब मोबाइल में देखेगा आंख का ज़िना, जब जब होटल में बैठकर हाथ पकड़ेगा हाथ का ज़िना, ये सारे पार्ट्स का ज़िना, उसकी तरफ चल के जाएगा पांव का ज़िना, उसको निगाहों में हमेशा तकता रहेगा आंख का ज़िना और शर्मगा तस्दीक और तकसीब करेगी। ये जो 5 साल तुमने इस तरह गुजारे उसके बाद तुमने शादी कर लिया, शादी के बाद अब वो हलाल होगी, लेकिन ये 5 साल चोरी छुपे बात करना, हाथ मिलाना, होटल अटेंड करना, ये जो हराम काम तुमने किया, तुम भी मुजरिम, तेरी बीवी भी मुजरिमा और ये दोनों मुजरिम जो औलाद पैदा करेंगे महा मुजरिम, महा टके, आलिमों का गुस्ताख, माँ बाप का गुस्ताख, समाज का गुस्ताख, समाज का नाशक, वो समाज को तकलीफ में डालने वाला। ये तो जो मजा लेने के लिए जो बातें कर रहा है मंगेतर से, निकाह होगा 4 महीना बाद, ये 4 महीना पहले से जो बातें गटर मटर फोन पे हो रही है, ये मुंह का ज़िना हो रहा है, ये आंख पे जो मोबाइल में देख रहा है, ये आंख का ज़िना हो रहा है। क्या तू चाहता है कि शादी के बाद एक मुजरिमा औरत मेरे पास आए और उससे जो बच्चे पैदा हो, नाकारा पैदा हो? तुमने ऐसा किया है। वो औरत जो शादी से पहले शौहर का मुंह नहीं देखा, माँ बाप ने कहा कि बेटा तेरा रिश्ता मैंने अच्छे आदमी से सिलेक्शन किया है, लड़की ने कहा बेटा अब्बा आपका सिलेक्शन मुझको पसंद है, लड़की ने लड़की का मुंह नहीं देखा, बाप ने कहा कि मैंने अच्छी लड़की का सिलेक्शन किया है। वो लड़की जो कोचिंग सेंटर पे 5 लड़कों की गोद में न झूली हो, वो लड़की जो स्कूल में 10th से लेकर एमए तक 50 लड़कों के हाथ में हाथ न दिया हो, वो लड़की जो रोजाना 50 लड़कों से बात करके वो अपनी जिस निस्वानियत को खत्म न किया हो, वो लड़की जिसे आयतुल कुर्सी याद है, जिसे सूरह यासीन याद है, सूरह मुज़म्मिल याद है, सूरह मुल्क याद है, सूरह दुखान याद है, दुरूद ताज याद है, दुरूद इस्म आज़म याद है, नमाज़ पंजगाना पढ़ती है, उसका सिलेक्शन मैंने तेरे लिए किया है। बाप के फैसले को जब लड़का मान लेता है और शादी हो जाती है अल्लाह के नाम पे, वहां प्यार मोहब्बत फिल्म के नाम पे और यहाँ अल्लाह के नाम पे निकाह हुआ है, उसकी बरकतें तुम जानती है। चाहे उस लड़की के चेहरे पे ताने निकल जाए, शौहर 50 लाख खर्च करके उसका इलाज करवाता है, और चाहे 50 साल के बाद जब वह पूरी हो जाए और शौहर उसको अपने काम
کاندھے پہ بٹھا کے علاج کرواتا ہے. 70 سال کا بوڑھا 60 سال کی بڑھیا کو کاندھے پہ بٹھا کے ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہے. کہتا ہے ڈاکٹر بابو اس کا علاج کروانا, یہ بوڑھا مر جائے گا. 25 سال کا چھوکرا اگر ایسا کہتا تو ڈاکٹر بولتا اس کے جسم کی اس کو ضرورت ہے, مگر 70 سال کا بوڑھا بولتا ہے اس کو بچا ورنہ میں مر جاؤں گا. وہاں اس بدن سے محبت نہیں ہے, اس لیے کہ اللہ کے نام پہ وہ نکاح ہوا ہے, اللہ اس نکاح میں برکتیں بڑھا دیتا ہے. عمر باقی جاتی ہے, محبت پختہ ہوتی چلی جاتی ہے. ہائے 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 ہائے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت خطیب اعظم ہندوستان, آمد حضور گلزار ملت اور سے مقدس. سبحان اللہ کے نام پہ جو محبت قائم ہو, اس محبت میں ٹھہراؤ ہوتا ہے, اس محبت میں پختگی ہوتی ہے, اس محبت میں اسٹیبلٹی ہوتی ہے. محبت کرنے کا شوق ہے تو اپنی ماں سے کر لے, اور دن میں 100 بار چہرہ دیکھ ماں کا, 100 حج مقبول کا اجر ملتا رہے گا. 10 لاکھ خرچ کر کے حج کو جانے والا وہ گارنٹی دے دے کہ میرا حج قبول ہو گیا ہے, جب تک مر کے قیامت کے دن ہاتھ میں نام اعمال نہ مل جائے اس وقت تک کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا کہ تیرا حج قبول ہو گیا. لیکن جو اپنی ماں اور اپنے باپ کے چہرے کو محبت سے دیکھے, حدیث میں آیا ہے کہ حج مقبول کا اجر اللہ اس کو دیتا ہے. 100 بار کیوں نہ دیکھے, 100 حج کا ثواب اللہ اس کو دے گا. روزانہ کیوں نہ دیکھے, روزانہ اللہ دیکھا. اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے, اللہ انعام دینے سے اللہ کے خزانے میں کمی نہیں آتی. محبت جہاں کرنی چاہیے وہاں نہیں, اور جو محبت زنا کی صورت ہے, اس محبت کے نام پہ شخصیت کو تاکدار بنا دینا, آنے والی نسلیں اور تباہ ہوں گی. آج تو غنیمت ہے کہ میرے باپ دادا کچھ اچھے تھے, ہمارے باپ دادا نیک پرہیزگار سمپل سادے لوگ تھے, وہ پیچیدہ نہیں تھے کہ زبان پہ کچھ ہے دل میں کچھ ہے, سامنے کچھ ہے پیچھے کچھ ہے. آج تو پیچیدہ قسم کے لوگ ملیں گے. واہ حضرت کیا بات ہے, آپ سے محبت کرتا ہوں, 1 منٹ کے بعد بولتا ہے بڑا کمینہ آدمی ہے یہ, میں اس کو دیکھنا نہیں چاہتا اس کو. 1 منٹ کے بعد, یعنی 2 رخا پالیسی, زبان پہ کچھ ہے اور دل میں کچھ ہے. 90% سماج کے لوگ ایسے ہی ملیں گے. حدیث میں آیا ہے اخیر زمانے میں ماں کے پیٹ سے کتا پیدا ہوگا, یعنی رہے گا وہ ناک نقشے والا آدمی مگر کیریکٹر کے اعتبار سے کتا ہوگا. آج اکثر لوگوں کے سے آدمی کو تجربہ ہوتا ہے کہ کوئی مخلص نہیں ملتا, یہاں تک کہ بھائی بھی مطلبی ہوتا, رشتہ دار مطلبی ہوتے, پڑوسی مطلبی ہوتا. یہ دنیا دل لگانے کی جگہ ہے جہاں کوئی آپ کا مخلص دوست نہیں ہے. اس لیے تو اعلیٰ حضرت نے کہا کس سے دوستی کرتا ہے, سمجھی سے, داماد سے, پڑوسی سے, اس کے چلتے نماز چھوڑتا ہے, اس کے چلتے حرام کرتا ہے. بیٹی کی شادی میں تم نے حرام پیسے 25 سال جمع کی اور ایک دن میں تم نے اس 25 لاکھ کو تم نے پھونک دیا, پانی کی طرح بہا دیا. کہاں سے تم نے سیکھا ہے؟ کیا یہی کمائی تھی؟ حرام کی کمائی غلط راستے میں خرچ ہو گئی. حلال کمائی ناجائز طریقے سے خرچ نہیں ہوتی. اور معلوم ہے 2 مہینے کے بعد طلاق ہو گئی, 2 سال کے بعد داماد گالی دینے لگا, 4 سال کے بعد وہ نکاح طلاق پہ ٹوٹ گیا. آئے دن اس طرح کے حالات سننے کو ملتے ہیں. ایک ڈی ایم لڑکی حیدرآباد کی, اس کا شوہر بھی ڈی ایم ہے. جب میں جامع بلال میں آج سے 20-25 سال پہلے رہتا تھا تو وہاں وہ ادارے شریعہ میں یہ کیس آیا, ایک ڈی ایم لڑکی نے اپنے ڈی ایم شوہر کے خلاف خلا کا کیس درج کر دیا, میں اسے خلا لینا چاہتی ہوں. یہ بتائیں کہ اگر ڈی ایم لڑکی کا شوہر اگر ماسٹر رہتا, چلو ٹھیک ہے ماسٹر اور ڈی ایم میں میچنگ نہیں ہے. اگر اس ڈی ایم لڑکی کا شوہر چپراسی داروغہ پولیس میں رہتا, چلو میچنگ نہیں ہے. اگر وہ ڈی ایم کا شوہر اگر وہ بزنس مین رہتا تو میں کہاں آئی ایس آفیسر, کہاں یہ چھوٹا موٹا بزنس مین, میچنگ نہیں ہے. لیکن یہاں تو میچنگ ہے, یہ ڈی ایم ہے وہ بھی ڈی ایم ہے. مگر ممکن ہے کہ کسی ڈرائیور کو دل دے دیا ہو, کسی ہاکر کو دل دے دیا ہو, کسی چپراسی کو دل دے دیا ہو, کسی گلی کے چھوکرے کو دل دے دیا ہو. اور ڈی ایم شوہر اچھا کیسے لگے گا؟ وہ تو گلی کا چھوکرا اچھا لگے گا, گاڑی کا ڈرائیور اچھا لگے گا. کنٹرول کر نفس پہ, ورنہ جوانی 10 سال میں ڈھل جائے گی, چہرہ کالا ہو جائے گا تو تو کس کہیں کا نہیں رہے گی. نہ یہ رکھے گا نہ وہ رکھے گا, نہ دائیں والا رکھے گا نہ بائیں والا رکھے گا. یہ جو دن بھر میں 50 فون لگانا, کہیں 2-4 تو چھوکرا پکڑا ہی جائے, اس سے پیسہ لیں, پرس لیں, جن
जीन्स नया टी शर्ट खरीदें और हाई क्लास के होटल में जाके बैठ के शानदार खाना खाएं। ये जो खेल खेल रही है, जिंदगी तबाह हो जाएगी, सेहत गिर जाएगी, खुशी से महरूम हो जाएगी, दोनों जहान की तबाही हाथ लगेगी, मरने के बाद सीधे जहन्नम हाथ है। इसलिए अपने आने वाली नस्लों पे नजर रख, तेरा कौन बच्चा होगा? चार मर्द से संबंध रहेगा तो किसका बच्चा होगा? वो किसका बच्चा करार दिया जाएगा? इसीलिए तो वो बच्चा लावारिस बच्चा न समाज में इज्जत पाएगा और न समाज में उसको सम्मान मिल पाएगा। आने वाली नस्लों पे नजर रख, चंद दिन सब्र कर ले तो फिर उसके बाद क्या होगा? एक औरत है दिल्ली में, 80 साल उम्र हो गई, न सर से आंचल खिसका, न पड़ोस की औरत ने चेहरे को देखा। जब कभी दिल्ली में कहर छाया, बारिश रुक गई, मुसलमान 10,000 की तादाद में सड़क पे निकल के दुआ कर रहे हैं, मगर बारिश नहीं हो रही है। पानी पानी की बूंद को लोग तरस रहे हैं। यहाँ तक कि निजामुद्दीन अबुल मुअज्जिद वो अपनी माँ के हुजरे में गए और माँ का दुपट्टा लेके दुआ करना शुरू किया, इलाही यह उस खातून का दुपट्टा है जिस खातून को मरते दम तक अजनबी मर्द ने चेहरा नहीं देखा, उसके सर के सर से दुपट्टा नहीं खिसका, इलाही उस खातून के दुपट्टे के सदके में बारिश रहमत का नुज़ूल फरमा। 10,000 मुसलमानों ने नमाज पढ़ी, दुआ कबूल नहीं हुई, मगर वो खातून के दुपट्टे के वसीले से अभी दुआ मांगी गई, हाथ नीचे नहीं हुआ, जोरदार घटा छाई, वो बारिश हुई कि सारा इलाका सरसब्ज़ शादा हो गया। पता चला कि औरत अगर मटक मटक के गली में चले उससे बरकतें समाज से खत्म हो जाती है। वो अगर बाल एक तरफ लटका के चले, जिसके बारे में हुजूर ने 1400 साल पहले कहा था, अखीर जमाने में लड़कियां अपने सर को झुका के चलेंगी, जिस तरह भी बाल लहरा के चलती है, उस वक्त क़यामत की निशानी है जब इस तरह से बेपर्दगी फैल जाए। उस जमाने में चुस्त लिबास पहनने के बाद भी लगे कि लिबास ही नहीं पहनी है, इनकी वजह से आग लगेगी, इनकी वजह से ज़लज़ला आएगा, इनकी वजह से समाज बरकतों से महरूम हो जाएगा। इसलिए अपनी बेटी पे कंट्रोल रखे, वरना ज़लज़ला सारे शहर को तबाह कर देगा, सारे शहर को उजाड़ देगा। 80 बरस की ज़ुलेखा है, अजनबी मर्द ने नहीं देखा है, जवानी में बेवा हो चुकी है, शौहर का इंतकाल हो गया, सैयद अहमद अली बुखारी का इंतकाल हो गया है। उनकी बेवा बीवी ने अपने बच्चे की तालीम और तरबियत पे पूरा ध्यान दिया, अपनी इज्जत की हिफाजत की और अपने बेटे को पढ़ाया। आलिम फाजिल बनने के बाद जंगल भेज दिया कि जाओ वहां इबादत करो, अपने नफ्स खुशी नफ्स को मारने की कोशिश करो। वहां से जब बेटा लौट के आता तो माँ कहती, बेटा ये क्या खा रहे हो? बेटा कहता, दही खा रहा हो। कहा, जाओ तुम दोबारा और जाके वहां अल्लाह की इबादत कर, अभी तेरा नफ्स मोटा है, जबान का मजा जिंदा है। जब वहां से वो लौट के आए 2 महीने के बाद चूना खाने दिया और बोलती है कि बेटा क्या खा रहे हो? जब बेटा ने कहा कि अम्मी मैं दही खा रहा हूं, यानी जब चूना को दही समझ के खाने लगा, माँ बोली अब बेटा तेरा काम हो गया। जब तक ये जबान का चटखारा बाकी है, लज्जत बाकी है, इबादत की लज्जत ना मिलेगी। अब तेरी जबान की लज्जत मिट गई, चूना और दही दोनों एक समान हो गए, अब तेरा काम बन गया, तेरा सीना रोशन हो गया। कौन थी वो माँ और कौन था वो बेटा? वो माँ वही जो अपनी इज्जत की हिफाजत करने वाली, जवानी में बेवा होने के बाद न आंचल देखा अजनबियों ने, न चेहरा देखा पड़ोसियों ने। जब माँ उसकी लाजवाब थी और बाप सैयद अहमद अली बुखारी जैसा था, तो बेटा महबूब इलाही निजामुद्दीन देहलवी पैदा हुआ, जिन्होंने चपरासी से लेके बादशाह के घरों में तहज्जुद की नमाज का माहौल पैदा करवा दिया। जब बाप लाजवाब हो और माँ लाजवाब हो तो औलाद लाजवाब होती है। जब बाप मुफ्ती नकी अली खां हो और माँ तहज्जुद गुजार हो तो बेटा अहमद रजा खां पैदा होता है, और जब बाप अहमद रजा खां हो तो बेटा हुज्जतुल इस्लाम मुफ्ती आजम हिंद पैदा होता है। और कुदरत का कानून है, जब बाप मुफस्सिर आजम हिंद हो और नाना हुज्जतुल इस्लाम के काफिर देखे तो दादा हुज्जतुल इस्लाम के काफिर देखे तो कलमा पढ़ ले, और नाना ऐसा मुत्तकियों का सरदार मुफ्ती आजम हिंद के डकैत देखे तो तौबा करके वली हो जाए। दादा हुज्जतुल इस्लाम, नाना मुफ्ती आजम हिंद और बाप हुजूर मुफस्सिर आजम हिंद, 1 लाख से ज्यादा मुरीदों का मुर्शिद, मगर मुरीद के सामने हाथ नहीं फैलाने वाला, नमक रोटी खाते रहने वाला, मगर दूसरों के सामने अपनी मुश्किलात नहीं पेश करने वाला,
اور ماں ایسی لاجواب کہ پردے میں رہ کر نماز تہجد پڑھنے والی اور ضرورت پڑے اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے مدرسہ کو زندگی دینے کی تو اپنے زیورات کو گروی رکھ کر منظر اسلام چلانے والی جب ماں ایسی لاجواب مفتی اعظم ہند کی بیٹی اور باپ ایسا لاجواب حجت الاسلام کا بیٹا ان دونوں کوکھ سے جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہی کروڑوں کا مرشد اعظم اختر رضا کا اظہری پیدا ہوتا ہے۔ یہ قانون میں بتا رہا ہوں، ایسا نہیں کہ صرف یہ قانون ان کے لیے خاص ہے، یہ قانون قیامت تک عام رہے گا۔ جب آدمی خود اچھے ہوں اور ان کی بیوی کا سلیکشن اچھا ہو تو یاد رکھیں اولاد اچھی پیدا ہوتی ہے۔ دنیا کا سارا کام سسٹم سے ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے کہ میں دن بھر گھر میں بیٹھا رہوں اور شام کے ٹائم میں دکان سے پیسہ چل کے میرے گھر میں آ جائے۔ ایسا نہیں ہوتا اس دنیا میں گھر میں بیٹھا رہوں اور اگہن کے موسم میں دھان کھیت سے کٹ کے میرے گھر میں آ جائے۔ قدرت کا قانون ہے جب نماز مکمل کر فانتشروا فی الارض، زمین پہ پھیل جا، اللہ کی روزی تلاش کر۔ میں اسی پر یہی سے میں گفتگو کا آغاز میں نے کیا تھا کہ آپ اپنے گھر کا انوائرمنٹ اچھا بنائے، اپنے گھر میں سجدوں کا ماحول پیدا کریں، پھر دیکھیں کیسا ہوتا ہے۔ اس اولاد سے دین کا کام ہوگا اور آپ اس گھر میں برکتیں پیدا ہوں گی۔ سرکار تاج الشریعہ نے جو اعتماد کیا، جو دین کا کام کیا، کبھی ان کو گورنمنٹ کے جاب کی حاجت نہیں آئی۔ مصر سے پڑھ کے آئے، اتنے ذہین تھے وہ چاہتے تو ہندوستان کا منترالیہ مل جاتا۔ یہاں تک کہ گورنر آف اتر پردیش انہوں نے کانگریس پارٹی کے ٹکٹ سے ایم ایل سی کی سیٹ کا آفر کیا، کہا میں کیا کروں ایم ایل سی بن کر، مجھے تو مسلک اعلیٰ حضرت کے کام سے فرصت ہی کہاں ہے کہ میں اسمبلی ہاؤس میں جاؤں۔ یہاں تک کہ ہندوستان کا پردھان منتری 7 گھنٹے تک بریلی کے سرکٹ ہاؤس میں بیٹھا رہا اور حضور تاج الشریعہ سے ملاقات کی تمنا لے کے بریلی آیا تھا۔ پردھان منتری کا ایک لمحہ قیمتی ہوتا ہے، لیکن وہ 7 گھنٹے تک بریلی میں بیٹھا رہا تھا کہ ملاقات ہو جائے۔ تاج الشریعہ نکلے کار سے اور بحری اپنی بیٹی کے گھر چلے گئے، ان سے ملنا گوارا نہیں، کیا ممکن ہے کہ میرے رشتہ دار، میرے پوتے، میرے بیٹے وہ سب مل کر کے آ کے بولے ذرا ملنے میں کیا حرج ہے؟ پردھان منتری سے ملنے ممکن ہے کہ 10-20 بیگھہ زمین وہ مدرسے کے لیے الاٹ کر دے۔ کہا ایسا نہیں ہوگا، میں نے جو ذمہ داری اپنے باپ داداؤں سے پائی ہے اس کو میں ذلیل نہیں کروں گا کسی دنیا دار کے سامنے جھک کر۔ جو بابری مسجد کا قاتل ہو، جن کے ساتھ بابری مسجد کی شہادت کا خون ہو، اس سے میں ملاقات کروں، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ مجھے حاکم وقت سے ملنے کی کیا غرض ہے؟ اسے جا کے کہہ دینا کہ میری دنیا الگ ہے، میری ذمہ داری الگ ہے۔ اس سے فرصت کہاں کہ میں کسی پردھان منتری سے ملاقات کروں۔ جو لوگ پردھان منتری نہیں، ایک پردھان کے آگے پیچھے کرتے ہیں، اجمیر کے مجاور پردھان کوئی گیا ان کے آگے پیچھے کرتے ہیں، امیتابھ بچن آیا ناچنے والا فلم کا، ان کے آگے پیچھے کرتے ہیں۔ یہ وہ مجاور وہاں کے جاہل، فلمی ہیروئن کوئی آئی حاضری دینے کے لیے، ان کے آگے پیچھے ان کا دوپٹہ اٹھا کے چلنے والا، یہ چمچہ تاج الشریعہ کا مقابلہ کرنے چلا ہے۔ یہ وارڈ کمشنر کے آگے جھکنے والا، ایک ہیروئن کا دوپٹہ اٹھا کے چلنے والا، ان کے آگے پیچھے نوکری غلامی کرنے والا، یہ کیا جانے تاج الشریعہ کس کا نام ہے؟ جو پردھان منتری کو خاطر میں نہ لائے، وہ عالم برحق نائب پیغمبر کا نام اختر رضا کا اظہری ہے۔ جن کے پاس علم ہوگا وہ چادر نہیں بیچے گا۔ یاد رکھیے گا آج سے کچھ دنوں کے بعد یہ ساری جہالت کا خاتمہ ہوگا۔ اور آج بغداد محلہ چلے جائیں، وہاں کس کا قصیدہ سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے؟ یہ ہمارے عطائے تاج الشریعہ ہے جو اپنے باپ داداؤں کی کرامت بن کر گلزار ملت کی صورت میں آپ کے سامنے ظاہر ہے۔ ان کے خاندان، ان کے آبا اجداد ایک بہت بڑی ولایت کی تاریخ رہی ہے۔ ان کے باپ دادا خود ولی رہے اور ان کا یہ چشم و چراغ ہے۔ انہیں ضرورت نہیں تھی کسی دوسری خانقاہ سے ہاتھ ملانے کی، مگر ان عقل مندوں نے محسوس کیا ہے اس زمانے میں مسلک کا کام کرنا ہے تو تاج الشریعہ کے موقع کو لے کے چلنا پڑے گا، مسلک اعلیٰ حضرت سے قریب ہونا پڑے گا، ورنہ بہت سارے سادات کی فیملی ہے جو وہابیت کی گود میں جا کے بیٹھ گئی ہے۔ علی میاں ندوی وہ سید کہلاتے ہیں، دیوبندی کی وہابی کی گود میں جا کے بیٹھ گئے۔ بہت سارے سادات کی فیملی دہلی میں وہ سب وہابیوں نسلیوں کی گود میں جا کے بیٹھ گئی۔
बाप दादा अच्छे थे मगर चंद सिक्के की खातिर उन्होंने नस्लियों से समझौता कर लिया। इन्होंने देखा कि इस जमाने में ईमान की सलामती का वाहिद जरिया है जो मसलक आला हजरत से वाबस्ता रहे। बाप दादाओं की हजार अच्छी तारीख रही हो, इस सदी में मसलक का काम करने के लिए मसलक आला हजरत का झंडा हाथ में लेना पड़ेगा। ये झंडा क्या लिया? एक बाप दादा की अजमत अलग थी, आला हजरत की महंगी की नवाजिशात अलग रही, ताजुल शरिया की नवाजिशात अलग रही। सब मिलकर जो 100 साल में उस बुलंदी पे नहीं पहुंच पाया, 40 साल में अल्लाह ने गुजारे मिल्लत को उस हिमालय की चोटी पे पहुंचा। दोनों नवाजिशात हैं, इनके आबा अजदाद की नवाजिशात अलग हैं। और फिर सरकार ताजुल शरिया, सरकार आला हजरत के फैजान, मुफ्ती आजम हिंद के फैजान से माला माल होकर जो आपने देखा प्रधानमंत्री की आमद पर उतने चेहरे नहीं खिलते जितने गुजारे मिल्लत की आमद पे चेहरे मुस्कुराने लगते हैं। उसका अब हमारी नस्लें नाज करेंगी कि सिराल कुप्पा में कभी गुजारे मिल्लत का कदम पड़ा था। आने वाली नस्लें याद करेंगी कि अल्लाह तबारक व तआला का एक अच्छा बंदा जो मसलक आला हजरत का नकीब और पासबान था वो आया है। बात मेरी वहां से चली थी कि तुमने किसको देख के गले में धागा बांधा, किसको देख के तुमने गले में चैन पहना, किसको देखकर? क्या गुलजारे मिल्लत ने धागा बांधा है? क्या गुलजारे मिल्लत के गले में सोने की सिकड़ी है? क्या गुलजारे मिल्लत के पांव में कड़ा है? क्या गुलजारे मिल्लत के हाथ में धागा है? नहीं है तो फिर तुम्हारे बेटे ने किसको देख के धागा बांधा? तुम्हारी बेटियों ने किसको देख के धागा बांधा? अब उसका सीना थाम के मैं पूछूं, किनको देखा? क्या अपनी मस्जिद के इमाम को तुमने देखा? क्या अपने शेख को तुमने देखा? क्या आने वाले किसी खतीब को तुमने देखा? किसको देखा? अब उनका जवाब होगा किसी को नहीं देखा। फिर किनकी पैरवी की, किसकी नकल की? वो बोलेंगे वो फिल्म में जो एक्टर था उनके हाथ का धागा बड़ा अच्छा लगा, इसीलिए मैंने एंजॉय करने के लिए उनकी नकल मैंने कर ली। उनके गले में चैन बड़ा अच्छा लगा, एंजॉय करने के लिए मैंने उनकी नकल कर ली। यही तो मैं कहना चाहता हूँ, जिसकी नकल तुम कर रहा है ताकि जिंदगी में खुशी मिले। तुमने कभी उनको देखा? वह सुशांत सिंह राजपूत फिल्म में नाच के करोड़ों कमाने वाला, वह घबराया, जिंदगी का सुकून जब नहीं मिला, फांसी के फंदे पे लटक गया। जिसकी नकल में तुम धागा बांधता है वो तो फांसी के फंदे पे लटक रहा है, तुझको क्या एंजॉय मिलेगा? तुम जिस फिल्म के एक्टर की नकल करके और सोने की अंगूठी पहनता है वह तो जहर खा के मर रहा है, और तुमको क्या खुशी मिलेगी उसकी जिंदगी को देखकर? तुमने देखा कि उनके 5 दिन के बाद फ्लैट से सड़ी हुई लाश निकली, एक हीरोइन की लाश सड़ गई। पुलिस वालों ने दरवाजा तोड़ के 5 दिन के बाद जब बदबू पूरी बिल्डिंग में फैली तब उस बिल्डिंग से उसकी सड़ी हुई लाश को निकाला। कौन? जिसकी नकल मेरी बेटी कर रही है। चुस्त पायजामा पहनना, चुस्त कुर्ता पहनना, नंगे सर बाल कटवा के 2-4-10 नौजवानों की आंखों की जीनत बनना, अपनी सेहत का खून करना, किसको? उसी नाचने वाली को देख के उन्होंने ऐसा कलर का कपड़ा पहना, उन्होंने इस तरह का बाल रखा, उन्होंने इस तरह से चलना सीखा, हमने उसी की नकल मैंने की। उनकी लाश सड़ गई। जिसकी नकल तुम कर रही है उनकी लाश सड़ी हुई 5 दिन के बाद निकली। आए दिन कोई फिल्म में डांस करने वाली, कोई टेलीविजन में धारावाहिक में हीरोइन का रोल अदा करने वाली, वो सब की लाशें सड़ी हुई निकल रही है फांसी के फंदे पर। पता चला कि जिसकी नकल तुम कर रहा है या जिसकी नकल तुम कर रही है वह लोग जिंदगी से झुंझला के सुकून नहीं मिलने की वजह से वह खुदकुशी का सहारा ले रहे हैं। चार्ली चैपलिन दुनिया का ब्रिटिश फिल्मी स्टार जिसकी कॉमेडी को लाखों आदमी सुनता है और सुन के अपना दिल बहलाना चाहता है, वो अंदर से कितना दुखी था कि आज उनका एक मकोला करोड़ों आदमी की जबान पे है। वो बोलता है, आई लाइक टू वॉक इन द रेन, नोबडी कैन सी माय टीयर्स। मैं बारिश में टहलना चाहता हूं ताकि जी भर के रोऊं और कोई दूसरा मेरी आंख के आंसू को देख नहीं पाए। कितना गम था उसके सीने में, करोड़ों को हंसाने वाला, अरबों के मकान में रहने वाला, करोड़ों फैंस रखने वाला, और तुम एक छोटा सा घर बना के नमाज रोजा छोड़ के छोटा सा घर बनाया, छोटा टाइल्स और मार्बल लगाया, उसमें वाल पुट्टी की और पीओपी लगाया और सोचा कि हमने बहुत बड़ी कामयाबी हमने हासिल कर ली। वो अरबों के घर में रहने वाला डॉक्टर के पास जाके बोला कि मैं दुखी हूं, दवा दे दे। बोला चार्ली चैपलिन का शो देखा कर,
کر وہ بولا جس چارلی کا شو دیکھنے کا مشورہ دیتا ہے وہ تو میں ہی ہوں۔ ڈاکٹر کی آنکھ کھلی کی کھلی رہی، وہ چہرہ دیکھتا رہا، جس کا کروڑوں فینس ہے وہ ڈاکٹر خود اس کی کامیڈی سنتا تھا اور دل بہلانے کے لیے، مگر یہ شخص اندر سے اتنا دکھی ہے، جو تم سمجھ رہا ہے وہ نہیں ہے۔ چھوٹا سا گھر بنانے مزہ مل جائے گا، چھوٹی سی گاڑی خریدنے مزہ مل جائے گا، بڑھاپے میں ٹائم ملا تو نماز پڑھ کے جنت چلے جائیں گے، حضرت کا میں نے جوتا سنبھالا جنت مل جائے گی، حضرت کو میں نے پانی دیا جنت مل جائے گی۔ ایسا نہیں ہوتا ہے، ایمان بچانے کے لیے تمہیں سخت سے سخت محنت کرنی پڑے گی۔ جیسے دنیا میں دکان میں بیٹھے بغیر شام میں پیسہ گھر میں نہیں چل کے آتا، درخت کی حفاظت کے بغیر اس درخت میں پھل نہیں آتا، اسی طرح دنیا میں بغیر جنت کے لیے نماز روزے حج و زکات فرائض و واجبات کی ادائیگی کے بغیر جنت نہیں ملتی۔ پیر و مرشد کی خدمت ہو یا باغوی کا جھنڈا ہو یا گیارہویں کا بکرا ہو یا اولیاء صالحین کے مزارات کی حاضری ہو، یہ چٹنی کا کام دیتی ہے یہ حاضری۔ جیسے اصل چیز ہے روٹی، اصل چیز ہے چاول، اور چٹنی ٹیسٹ کو بڑھا دیتی ہے۔ اگر چاول ہی نہ رہے تو چٹنی سے کیا فائدہ، چٹنی سے بھوک نہ مٹے گی۔ جہاں نماز رکھنا، نماز پڑھنا فرض اعظم ہے، نماز چھوڑنا گناہ اعظم ہے، نماز چھوڑنا زنا اور شراب سے بھی بڑا گناہ ہے۔ 10 سال شراب پیتا رہا اور سچی توبہ کیا اللہ معاف کر دے گا، لیکن کسی پر نماز فرض بھی 15 سال، وہ نماز شروع کیا 25 سال میں یا 10 سال کی نماز اس کے ذمہ قضا ہے، اس کو ادا کرنا پڑے گا۔ 50 حج کر لے، 10 سال کی نماز اس کے ذمے سے ساقط نہیں ہوگی، اس کو پڑھنا ہی پڑے گا۔ اس لیے شعبان کی 15ویں رات میں نوافل سے زیادہ نماز قضا ادا کیا کرے، شب قدر میں نوافل سے زیادہ اپنی قضا نمازوں کو ادا کرے۔ جس کے ذمہ نماز قضا رہتی ہے کوئی نفل قبول نہیں ہوتا۔ اعلیٰ حضرت نے کہا ہے ایک وقت کی نماز کوئی جان بوجھ کر چھوڑ دے وہ بھی بے نمازی ہی ہے۔ اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے نماز چھوڑ کر کوئی عمل کام نہیں دے گا۔ زکات کا 100 روپیہ اگر فرض ہے وہ جب تک ادا نہ کرے 1 کروڑ کا کمبل بانٹنے والی نیکی لٹکی ہوئی رہے گی جب تک کہ 100 روپے کی زکات ادا نہ کر دے۔ شریعت کی خدمت جو اعلیٰ حضرت نے کی ہے اسی خدمت کا انعام اللہ نے یہ دیا ہے۔ آج کسی کا چہرہ دیکھ کے فتویٰ نہیں دیا، انہوں نے دوسروں کو خوش کرنے کے فتویٰ نہیں دیا، دودھ کا دودھ پانی کا پانی فتویٰ دیا اور شریعت کا چہرہ چمکایا، اس کے پر آنے والی گرد کو صاف کیا تو اللہ نے وہ بلندی عطا کر دی۔ امریکہ میں رضا رضا، ہالینڈ میں رضا رضا، آسٹریلیا میں رضا رضا، سری لنکا میں رضا رضا، مدرسے میں رضا، کالج میں رضا، یونیورسٹی میں رضا، آکسفورڈ میں رضا، کیمبرج میں رضا، پرسٹین میں رضا، یعنی باقی رضا کی وہ ہے ہمالا رضا کا ہے، جس ہم کو دیکھئے وہ علاقہ رضا کا ہے۔ رضا نے شریعت کی خدمت کی ہے، رضا نے شریعت پر آنے والی گرد کو صاف کیا ہے، انہوں نے دودھ کا دودھ پانی کا پانی فیصلہ سنایا ہے اور حق فتویٰ دیا ہے۔ نمک روٹی کھاتے رہے، چھوٹے سے گھر میں رہتے رہے، چھوٹی سی مسجد میں نماز پڑھتے رہے اور نگرانی اتنی کہ بغیر واٹس ایپ یوٹیوب کے شہرتوں سے دور رہ کر اس زمانے میں 100 سال پہلے امریکہ سے استفتاء آ رہے ہیں، افریقہ سے استفتاء آ رہا ہے۔ اس زمانے میں نہ واٹس ایپ تھا نہ یوٹیوب تھا، صرف ٹیلی گرام تھا اور ڈاک کا انتظام تھا۔ اس زمانے میں جو اعلیٰ حضرت کو مقبولیت ملی، افریقہ سے استفتاء، امریکہ سے استفتاء، آسٹریلیا سے استفتاء، سری لنکا سے استفتاء۔ آج اس واٹس ایپ کے زمانے میں جو شہرت حاصل نہ ہو وہ شہرت 100 سال پہلے ٹیلی گرام کے زمانے میں اعلیٰ حضرت کو اللہ نے عطا فرما دی تھی۔ وہ مرجع خلائق تھے اعلیٰ حضرت، انہوں نے کسی کا چہرہ دیکھ کے فتویٰ نہیں دیا، انہوں نے سب سے مین تھیم کو انہوں نے لیا، یہ دنیا آخرت کے مقابلے میں ایک قطرہ پانی ہے اور آخرت مثل سمندر کے ہے، اس لیے دنیا کی بات 1 گھنٹہ ہونی چاہیے اور آخرت کی بات 23 گھنٹہ ہونی چاہیے۔ دنیا کے لیے آدمی 1 گھنٹے کا ٹائم دے اور جہاں کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہے وہاں آدمی 99% اپنی زندگی کا ٹائم اس کے لیے دے۔ اس کا الٹا بھی ہو رہا ہے، 1 منٹ دن کے لیے ہے اور 59 منٹ سب کچھ دنیا کے لیے ہے۔ اس کے بعد کہتے کہ سکون نہیں ملتا۔ سکون کہاں ملے گا جب چارلی چیپلن کو سکون نہیں ہے؟ لتا منگیشکر کہتی تھی آئی لائک ٹو ڈائی، میں مرنا چاہ رہی ہوں چونکہ میں جو چاہتی تھی نہیں ملی، نہیں وہ چیز نہیں ملی۔ کیا مطلب؟ امریکہ میں صبح، شام آسٹریلیا، رات سری لنکا، پوری دنیا کا بھرمن کرنے والی، کروڑوں زبانوں پہ جن کا گانا جاری ہو وہ مقبولیت رکھنے والی، بمبئی کے پوش علاقے میں خربوں کا گھر رکھنے والی، کروڑوں کی کار پہ چلنے والی، ہندوستان کی پارلیمنٹ میں دیش بھکتی کے گیت گانے والی،
इस कदर इज्जत मिली हो, वो कहती थी आई लाइक टू डाई, अब एक ही तमन्ना मेरी है कि अब मैं मरना चाहती हूँ, क्योंकि जो चाहती सोचती थी ढूंढती थी वह दुनिया में नहीं मिला। क्या ढूंढती थी? वह दिली सुकून नहीं मिला, चैन नहीं मिला, एक दिन की भी आजादी वाली अच्छी जिंदगी नहीं मिली, बेशुमार टेंशन से दिमाग भरा रहा। इतनी सारी दौलत मकबूलियत के बावजूद कौन सा टेंशन था, दिल को सुकून नहीं मिला। तो तू छोटा सा घर बना के क्या सुकून हासिल करेगा? तू आवाज देता है हार्ट अटैक को, तू दावत दे रहा है तू तो ब्रेन हेमरेज को, तू दावत दे रहा है खतरनाक बीमारियों को। तरीका न मकान में सुकून है, न बिल्डिंग में सुकून है, न घूमने में सुकून है, न अमेरिका और थाईलैंड घूमने में सुकून है। सुकून है कहाँ? कुरान सच्चा, अल्लाह सच्चा, नबी सच्चे। अल्लाह कहता अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, जान ले कि दुनिया को आराम अल्लाह के जिक्र में मिलता है। अगर अल्लाह का जिक्र झोपड़ी में है, तिलावत झोपड़ी में है, सजदा झोपड़ी में है, वह झोपड़ी खरबों के महल से बेहतर है, क्योंकि जहां तिलावत है वही अल्लाह ने सुकून की हलावत रखा है। इस बात को गिरा बांध के रख ले, ताजुश शरिया ने कोई महल नहीं बनाया था। ताजुश शरिया आप जिंदगी के आखिरी दिनों में जब ख्याल आया महल का, तो कई एकड़ जमीन खरीद कर जामियातुर रजा बना के कयामत तक के मुसलमानों के हवाले कर गया। अपने बेटे अज्जत के ना फैक्ट्री बनाई, ना अपने बेटे अज्जत को तो 4, 5, 10 मकान बना के दे दिया, इससे किराया आता रहेगा, तुम आराम से दूध चावल खाते रहना, मस्त रहना, अच्छी गहरी नींद लेना, और कभी कभार मस्ती के लिए दौरा कर लेना। नहीं नहीं, ताजुश शरिया ने ना फैक्ट्री छोड़ी, ना जमीन खरीद करके उसको उसकी ज़राअत के जरिए उसकी आमदनी का इंतजाम किया। बुढ़ापे में ख्याल भी आया तो 100 बीघा जमीन खरीद के मदरसा के लिए वक्फ कर दिया। वो ताजुश शरिया खून का आखिरी कतरा 75 साल की उम्र तक मसलके अहले सुन्नत के लिए निचोड़ दिया। अल्लाह ने इनाम क्या दिया? इनाम यही दिया कि जब तूने अपनी फैक्ट्री नहीं बनाई, जब तूने अपना 50 घर नहीं बनाया, तूने मसलक का काम किया है, अब वो सम्मान तुझको दूंगा तो दुनिया देखकर दंग रह जाएगी। दुनिया में रात में एयरपोर्ट में कदम रखता है, वो एयरपोर्ट शहर के लिए काबिले रश्क बन जाए। किसी घर में कदम रखता है, वो घर रश्क जन्नत बन जाए। करोड़ों लोग हसरत लिए रह गए कि मेरे गांव में ताजुश शरिया का कदम पड़ जाए, नहीं पड़ा। दुनिया का सबसे ज्यादा हवाई सफर करने वालों की सूची में एक नाम था हुजूर अख्तर रजा का अजहरी का। दुनिया के करोड़ों इंसानों को अपने नाम की बुनियाद पर एक प्लेटफॉर्म पे जमा करने की क्षमता वाली शख्सियतों में 30वें नंबर पे नाम किसी का था वर्ल्ड के रिकॉर्ड में, हुजूर अख्तर रजा का अजहरी का, जिसके नाम पे कई स्टेट से लोग जमा हो जाए। गोवा में समंदर के किनारे आज से कई साल पहले उनकी आमद की खबर मिली, 1 दर्जन से ज्यादा स्टेट के लोग वहां पहुंच गए। गवर्नमेंट दंग रह गई, छोटे से स्टेट में मुसलमानों की मुख्तसर आबादी, ये कई लाख लोग कहां से आ गए। बहुत सारे इदारे, बहुत सारे गांव आज तक हसरत में है, उनका कदम न पा पाया। वो ताजुश शरिया ने अब देखा, दुनिया ने उनके जनाजे में 100 के करीब ममालिक के लोग, करोड़ के करीब लोग आ गए। अमेरिका का प्रेसिडेंट, उसकी आंखें पटी की पटी रह गई, ना व्हाट्सएप चलाया, ना यूट्यूब पे रहा, ना इन्होंने कभी फेसबुक चलाया। आखिर ये 100 से ज्यादा ममालिक के लोग कहां से आ गए? मोदी जी हैरत में पड़ गए। या दुर्वेश कौन था जिसके नाम पे करोड़ों का मजमा उनके आखिरी जुलूस में जमा हो गया? लोगों ने मान लिया जो इज्जत जज की कुर्सी में नहीं मिलती, प्रधानमंत्री की कुर्सी में नहीं मिलती, नवाबों की कोठी में नहीं मिलती, वो इज्जत अहमद रजा की हवेली में उनके बेटे को अल्लाह ने अता करवा दी। दूसरे लोग दुनिया की बात करते हैं और आला हजरत इश्क रिसालत की बात करते हैं। दूसरे लोग मकान दुकान की बात करते हैं, आला हजरत के खानदान का हर फर्द इश्क रिसालत की बात करता है। जिंदगी का फॉर्मूला बना लीजिए, पैसा सबको चाहिए लेकिन हराम से नहीं, हलाल से चाहिए। पैसा सबको चाहिए, मकान भी सबको चाहिए, हराम की एक ईंट अगर मकान में लगी रही जिंदगी में कभी सुकून नहीं मिलेगा। अक्लमंद वही है जो राइट और रॉन्ग में डिफरेंशिएट करे। अक्लमंद वही है जो लीगल और इलीगल में फर्क पैदा करे। अक्लमंद वही है जो दुनिया चाहिए, दुनिया के साथ साथ आखिरत की तैयारी करता रहे। अक्लमंद वही है जो दुनिया को वैल्यू सानवी हैसियत के दे और आखिरत को ज्यादा वैल्यू दे। यही पैगाम गुज़ारे मिल्लत देने आए हैं कि अपने अपने घरों को आप बनाइए, सजाइए, हराम से नहीं, वरना हलाल की मिट्टी की दीवार और हराम
حرام کے سونے کی دیوار سے بہتر ہے. حلال کپ کی بریانی اور حرام کے باجرے کی سوکھی روٹی، حلال کی سوکھی روٹی وہ حرام کی بریانی سے بہتر ہے. یہی کام میرے مشائخ نے بتایا، یہی کام آج کے موجودہ مشائخ کر رہے ہیں. گلزار ملت چاہتے تھے کا ایک بھائی 10 لاکھ روپے مہینہ گلف میں کما رہا ہے. ان کا ایک بھائی 8 سے لے کے 10 لاکھ روپے ماہانہ گلف میں کماتا تھا. ان کے خاندان کے بہت سارے نوجوان شہزادے جو ان کی عمر کے ہیں، کوئی ITI انجینئر ہیں، کوئی دوسرے عہدے پہ ہیں، کوئی امریکہ، کوئی صاحب دبئی میں ہیں، کوئی قطر میں ہے، کوئی ریاض میں ہے، وہ سب ہیں اسی خاندان کے شہزادے. یہ ہیں اسکول کی بنیادی تعلیم تھی. اگر یہ چاہتے تھے یہ بھی آج ریاض میں رہتے اور 10-20 لاکھ روپے ماہانہ کماتے. چونکہ جینیس تو ہے ہی، ذہین تو ہے ہی. ان کی زبان کی انگریزی سے آپ پہچان سکتے ہیں کس قدر ذہانت ہے اور کس قدر یہ ذہین اور کس قدر میکھاوی چھاتر یہ رہے ہیں. مگر اس کے باوجود انہوں نے ان رنگین، ان دنیا دارانہ قیمتی ماحول میں رہ کر اپنے باپ داداؤں کی وراثت کو انہوں نے سنبھالا. جہاں داڑھی مونڈنے کا رواج تھا وہاں انہوں نے سنتوں پہ عمل کر کے بتا دیا وہ عارضی وقتی لذت ہے، لذت کا خون ہے، اصل میں زندگی تو سنتوں پہ عمل کرنے میں ہے. اور پھر اپنا کھانا پینا کمانا یہ بڑائی نہیں ہے، بلکہ 2 4 10 20 50 لوگوں کو کفر سے بچانا یہ بڑا کام ہے. انہیں سنتوں کا عامل بنانا یہ بڑا کام ہے. ان کے ایمان کو بچانا یہ بڑا کام ہے. اس لیے انہوں نے انجینئرنگ کا راستہ تیار کر سنت رسول کی خدمت کا راستہ اختیار کیا ہے. آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ ایک بڑا سے بڑا امریکہ کا انجینئر 50 لاکھ کمانے والا وہ عزت و سمان نہیں پاتا ہے جو عزت و سمان مصطفیٰ کی بولی بولنے کے بدلے میں اللہ نے گلزار ملت کو عطا فرمایا ہے. ایک مولانا جو دنیا کے ہر اسٹیٹس میں جا کر خطاب کرتا ہے، لاکھوں آدمی کو ایڈریس کر کے انہیں راہ راست پہ لانے کی کوشش کرتا ہے. اگر وہ DM بھی بن گیا ہوتا، 5 لاکھ مہینہ کماتا تو ایک بستی کے لوگوں تک وہ محدود بن کے رہتا، رات دن الجھنوں اور ٹینشن میں رہتا. ممکن ہے کہ اس کے فتنے سے سارا ڈسٹرکٹ نڈھال ہو جاتا. مگر اگر ان کی باتوں سے اگر ہر محفل میں 5 لوگ نمازی بن جائیں، 5 لوگ مسلک اعلیٰ حضرت کے اسٹانچ فالوور بن جائیں، یقین رکھیں 50 کھرب کمانے سے وہ کام بہتر ہے مصطفیٰ کے فرمان کی روشنی میں کہ علی جہاں تجھے میں بھیج رہا ہوں وہاں جا کے پہلے اس تلوار مت چلانا، اسلام پیش کرنا. ایک آدمی راہ راست پہ آ گیا تو یہ کام عرب کے سرخ اونٹ سے تیرے لیے بہتر ہے. مولا علی کو جو حضور نے کہا اس فرمان کو آج نگاہ کے سامنے رکھیں. اگر اتنی بڑی محفل میں 2-4 نوجوان اندر سے ہل جائیں، وہ آخرت کو ترجیح دینے لگے اور پھر وہ سرکار کی سنتوں کے عامل بن جائیں، 50 کھرب کے مکان کی تعمیر سے ان 5 لڑکوں کی انسانی تعمیر بہتر ہے. اس میں جلسہ جلوس کبھی نہ چھوڑا جائے، نیک مجلسوں کو کبھی بوجھ سمجھ کے نہ چھوڑا جائے. کیوں؟ یہ جنتی محفل نہ جانے کس کی تقدیر کو سنوارنے کے لیے آئی ہو اور 2-4 گھنٹے میں محفل ختم تو ہو جاتی ہے مگر اس کا اثر 100 سال تک اس سماج میں محسوس کیا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہماری اس محفل کو قبول فرمائے. اللہ تعالی ہمارے اس گفتگو کو قبول فرمائے. چلتے چلتے میں ایک خوشی کی بات آپ کو میں پہنچا دوں. مومن کے دل کو خوش کرنا یہ ایک بہت بڑی نیکی. حضور نے فرمایا ادخال السرور فی قلب المومن، مومن کے دل میں اسلام سرور داخل کر دینا یہ بہت بڑی بات ہے. اور احب الاعمال الی اللہ تعالی، یعنی احب الاعمال اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل ہے. مجھ کو بھی فوری نکلنا ہوگا چونکہ 3 بجے نکلنا تھا مجھ کو ایئرپورٹ کے لیے، ہبلی ایئرپورٹ کے لیے، ورنہ فلائٹ کے چھوٹنے کا خطرہ ہو جائے گا. بس میں اس ٹاپک کو میں سمیٹتا ہوں. انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو میں اس کو 5-10 منٹ مجھ پر لگ ہی جائیں گے بیان کرنے میں، مگر نہیں بیان کر پاؤں گا. آپ اتنا جان لیں کہ مذہب اسلام سچا ہے، اس کے پیغامات سچے ہیں، اس کی خدمت جو بھی کرے میرے لیے قابل احترام ہے. اس سے ہٹ کے جو کام کرتا ہو، جو شریعت کے خلاف، طریقت کے خلاف، اسلام کے خلاف، جو مصطفیٰ کی سنتوں کے خلاف، وہ دنیا کمانے کا ذریعہ ہے. وہ دو چار خسیسوں اور رزیلوں کے بیچ میں ان کی عزت ہو جائے. مگر مجموعی طور پر آج دنیا میں نائب رسول بن کر مسجدوں میں، مدرسوں میں اور فتوے کی جو تھمک ہے وہ علماء کی ہے. چاہے وہ 1000 چوٹی کاٹنے والا، سر پہ دوپٹہ اوڑھ کے آنے والا، طریقت کے نام پہ نماز کا مذاق اڑانے والا، چاہے کسی جماعت کا ماننے والا ہو، وہ
قوم مسلم کی رہبری نہیں کر سکتا، رہبری کرنے والی جماعت علماء کی ہے۔ وہ تو یقین جانیے کہ آج سے 100 سال پہلے یہ بمبئی کا بابا، یہ چرس پینے والا، مولانا کا مذاق اڑانے والا، یہ سب تو اسلام کا مذاق اڑا رہا تھا، مگر احمد رضا فاضل بریلوی تھے جو اسلام کی، سنیت کی، قرآن کی، حدیث کی، شریعت کی نگہبانی کرتے ہوئے انہوں نے وہ دن دکھلایا۔ آج مسجدوں کا خطاب زندہ ہے، درسگاہ زندہ ہے، سیرت کی محفل زندہ ہے، علماء کا وقار زندہ ہے، فتوا کی دھمک زندہ ہے، علم کا وقار زندہ ہے، عالموں کی عزت زندہ ہے۔ اس صدی میں احسان امام احمد رضا کا فاضل بریلوی کا ہے، ورنہ یہ لچے لفنگے، یہ صاحب لنگوٹا پہننے والا، مجذوب کہلانے والا، یہ یہاں کھا پی کر کے پیشاب پخانہ کرنے والا کہتا تھا کہ میرا پیر تو وہ مکہ میں نماز پڑھنے گیا ہے، یعنی وہ دوسرے لوگوں کو دیکھ دیکھ کر مذہب اسلام میں بھی ایک غلط ماحول قائم کرنے کی کوشش کی تھی۔ بروقت اعلیٰ حضرت نے محاذ کو سنبھالا، نجدی وہابی کے خلاف، ان نیازیوں کے خلاف، ان بدعتیوں کے خلاف، شریعت کا مذاق اڑانے والوں کے خلاف آج الحمدللہ مزارات کی حاضری زندہ ہے، مدرسہ زندہ ہے، دستار بندی کا جشن زندہ ہے، علماء کی عزت زندہ ہے، فتویٰ کی دھمک زندہ ہے۔ تو یہ احسان اس صدی میں امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر انور پہ رحمت و نور کی بارش عطا فرمائے، اللہ غوث اعظم کے فیضان سے اعلیٰ حضرت کے خاندان کو قیامت تک مالا مال فرمائے۔ وہاں لوگ علم و فضل کے سے آراستہ ہو کر مسلک و مذہب کی خدمت کرنے والے، وہاں خدام میں نائبین مصطفیٰ پیدا ہوں، یہ اس خاندان کو اللہ عزت عطا فرمائے، اور جو بھی مسلک اعلیٰ حضرت کی خدمت کر رہے ہیں اللہ اس کی عزت میں چار چاند لگائے۔ اللہ تعالیٰ حضور گلزار ملت کی زندگی میں سچی خوشیاں عطا فرمائے، ان کو صحت اور عافیت اور تندرستی عطا فرمائے، ان کے سارے مریدوں کو نمازی، حاجی اور غازی اور تمام مصائب و آلام میں صبر کرنے والا اور نعمتوں کا شکر کرنے والا سچا پکا مصطفیٰ کا غلام بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔